بارك الله فيك يا أخي. I would now like to call the students of grade 2, 3 and 4 to present a beautiful nasheed. شکر خدا کرو مہی رحمان آ گیا تقسیم کرنے نعمتیں رمضان آ گیا اللہ تیرا ہے احسان نمازیں اور قرآن سب روزے نورِ اور یہ حاصل ہوتا ہے جب کوشش کی جائے دل سے دل موج میں سکھلائیں گے میں خدا پھیلائیں گے مسجد میں بھی جائیں گے ہم دو نعت سنائیں گے اللہ تیرا ہے احسان تو نے بڑا دی سب کی شان آیا ہے گھر کے مہمان نورِ رمضان يا نور
محمد يا جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان.